Welcome to my YouTube channel Bible तफसीर. This is the 8th video of Genesis. ये पैदाइश की किताब के सिलसिले में 8वीं वीडियो है. अगर आप पैदाइश की किताब के हर एक बाब की इंडिविजुअली अलग अलग उनकी डीपली स्टडी करना चाहते हैं तो इस चैनल पर हर किताब की, बाइबल मुकद्दस की हर किताब की अलग अलग सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई गई है. आप वहां जाकर हर एक किताब के अलग अलग बाब की गहराई के साथ मुताला कर सकते हैं. पैदाइश बाब 7 के अंदर इस बाब में इन बातों के वाक़या होने का बयान है जिनकी आगाही गुज़श्ता बाब में दी गई थी, यानी कदीम दुनिया की तबाही और नूह का बचाया जाना. यहाँ हम देखते हैं कि अंजाम क्या हुआ, यानी नूह और उसके ख़ानदान को हिफाजत की जगह में आने की पुरफज़ल दावत. ये बुलाहट खुद एक मेहरबानी है. जैसे एक बाप रात होते या तूफान आते देखता है और अपने बच्चों को बड़ी शफकत से घर के अंदर आ जाने को बुलाता है. खुदा नूह से ये नहीं कहता कि कश्ती में जा, बल्कि ये कि कश्ती में आ. इसमें ये बात मुज़मर है कि खुदा खुद उसके साथ जाएगा, उसके आगे आगे उसके साथ जाएगा और मुकर्ररा वक्त पर उसको बाहिफाजत बाहर लाएगा. यहाँ उन वहशी जानवरों के बारे में ज़रूरी अहकाम दिए गए हैं जिनको नूह के साथ कश्ती में जिंदा बचाना मकसूद था. वो आगाही पाने की अहलियत और सलाहियत ना रखते थे, इसलिए उनकी निगहदाश्त की जिम्मेदारी इंसान को सौंपी गई. वो इसके ज़ेरे हुकूमत थे, इसलिए इन्हें उसी की पनाह और मुआवजत में रहना चाहिए. यहाँ इतला दी गई है कि तूफ़ान अन करीब आने को है. 7 दिन के बाद मैं पानी बरसाऊंगा. खुदा इनको मज़ीद 7 दिन की मोहलत देता है, लेकिन सब बेफ़ायदा. वो बड़े एहसास तहफ़्फ़ुज़ के साथ शहवानी बातों पर लगे रहे उस दिन तक कि तूफ़ान ने उनको आ लिया. बस 7 दिन बाकी हैं. जब तक नूह इनको बता रहा कि अदालत गज़ब का नज़ूल अभी कुछ दूर है, वो तौबा को टालते और कल पर डालते रहे, क्योंकि रोया के पूरे होने में बहुत देर थी. लेकिन अब नूह को हुक्म हुआ कि इन्हें बता दे कि वो दरवाज़ा पर है. इसमें थोड़ी सी वजाहत मैं और शामिल करना चाहूँगा. कोई ऐसी वजह बयान नहीं की गई कि नूह को ये हुक्म क्यों दिया गया कि वो पाक जानवरों के साथ जोड़े और नापाक जानवरों का सिर्फ एक जोड़ा कश्ती में लाए, शायद खुराक या कुर्बानी की ज़रूरत के लिए. पाक जानवरों के ज़ायद जोड़े लाए गए. बारिश के शुरू होने और ज़मीन के सोते फूटने से 7 दिन कबल कश्ती जानदारों से भर गई. तूफान 40 दिन 40 रात तक जारी रहा. बाइबल में 40 का अदद आजमाए जाने का अदद है. यहाँ बताया गया है कि नूह ने खुदा के हुक्मों की बिला तामुल तामील की. इसे इतला मिली कि 7 दिन के बाद तूफान आ जाएगा, तो वो कश्ती में चला गया. हालांकि ताहाल तूफान के आने के कोई ज़ाहरी निशान ना थे. वो इस आगाही पर ईमान के साथ कश्ती में दाखिल हुआ कि तूफान बहुत जल्दी और तेजी से आएगा. हालांकि उसे नजर नहीं आ रहा था कि अभी सानवी लल ने काम शुरू कर दिया है. उसने हर कदम ईमान से उठाया और अपने एहसास पर तकिया ना किया. वो अपने पूरे खानदान समेत कश्ती में दाखिल हुआ. अपनी बीवी, बेटों और बहुओं को साथ लेकर गया ताकि इनके वसीला ना सिर्फ उसका खानदान बल्कि बनी नौ इंसान की दुनिया तामीर हो. वहशी जानवर भी बेतकफ उसके साथ कश्ती में चले गए. बड़े समंदर के सब सोते फूट निकले. समंदर का पानी जमीन को ढांपने के लिए वापस आ गया, जैसे कि उसने पहले जमीन को ढांप रखा था. आसमान की खिड़कियां खुल गईं और फजा के ऊपर का पानी दुनिया पर उंडेला गया. बाइबल मुकद्दस हमें ये बताती है कि खुदावंद ने उस कश्ती को बाहर से बंद कर दिया
نوح نے خدا کی فرمانبرداری جاری رکھی اور خدا نے اس کی محافظت اور نگہداشت جاری رکھی۔ خدا نے دروازہ بند کر دیا تاکہ وہ محفوظ ہو جائے اور کشتی میں سلامت رہے، تاکہ دوسرے لوگ خارج یعنی باہر رہیں۔ اب تک کشتی کا دروازہ کھلا تھا، اور ان آخری 7 دنوں کے دوران بھی اگر کوئی توبہ کرتا اور ایمان لاتا تو مجھے یقین ہے کہ اسے بھی کشتی میں خیر مقدم کہا جاتا، لیکن اب دروازہ بند ہو گیا تھا۔ طوفان کتنے دنوں تک بڑھتا رہا؟ 40 دن۔ ناپاک اور بے دین دنیا کو یقین تھا کہ طوفان نہیں آئے گا، مگر جب آ گیا تو وہ لوگ جھوٹی امیدیں لگائے بیٹھے ہوں گے کہ بہت جلدی اتر جائے گا، مگر وہ بڑھتا ہی گیا۔ طوفان کس درجہ تک بڑھا؟ طوفان اس قدر چڑھا کہ نہ صرف نشیبی زمین پانی سے بھر گئی، بلکہ بلند ترین پہاڑوں کی چوٹیاں بھی ڈوب گئی۔ پانی ان سے 15 ہاتھ اور اوپر چڑھا تاکہ کام یقینی ہو جائے اور کوئی ذی نفس زندہ نہ بچے۔ اس طرح جھوٹ کی پناہ گاہ بہہ گئی۔ دنیا میں کوئی جگہ اتنی اونچی نہیں جو خدا کے قہر و غضب کی پہنچ سے باہر ہو۔ جب پانی اس طرح چڑھا تو نوح کی کشتی کا کیا ہوا؟ کشتی زمین پر سے اٹھ گئی اور کشتی پانی کے اوپر تیرتی رہی۔ جس پانی نے باقی ہر چیز کو توڑ ڈالا، اسی نے کشتی کو اوپر اٹھایا۔ پانی جتنا چڑھتا جاتا تھا، کشتی اسی قدر اوپر اٹھتی اور آسمان کے قریب ہوتی جاتی تھی۔ چنانچہ تقدیس شدہ مصیبتیں روحانی ترقی کا باعث ہوتی ہیں۔ تمام کے تمام چوپائے، پرندے اور رینگنے والے جاندار مر گئے، صرف وہی چند بچے جو کشتی میں تھے۔ ساری مخلوقات کی ہلاکت اس بگاڑ سے رہائی تھی، آزادی تھی۔ یہ وہی آزادی ہے جس کے لیے ساری مخلوقات مل کر اب تک کراہتی ہے، یعنی رومیو 8 باب اس کی 21 آیت میں یہ لکھا ہے۔ دنیا بھر کے تمام مرد، عورتیں اور بچے سوائے ان کے جو کشتی میں تھے مر گئے۔ اب ہم تصور کر سکتے ہیں کہ جب وہ پانی میں گر گئے ان پر کیسی دہشت اور گھبراہٹ چھا گئی تھی۔ ہم خیال کر سکتے ہیں کہ انہوں نے اپنے بچاؤ کے لیے ہر طریقہ اور وسیلہ آزمایا ہوگا، مگر سب بے فائدہ۔ ایلیفز ایوب کی کتاب میں 22 باب میں اس بات کو بیان کرتا ہے کہ اس واقعہ کو بے پرواہ اور غافل دنیا کے خلاف مستقل آگاہی قرار دیتا ہے۔ کیا تو یہ آیت اس طرح ہے، کیا تو اسی پرانی راہ پر چلتا رہے گا جس پر شریر لوگ چلے ہیں، جو اپنے وقت سے پہلے اٹھائے گئے اور سیلاب ان کی بنیاد کو بہا لے گیا؟ خدا نے ان کو اٹھا کر ابدیت میں بھیج دیا۔ صرف نوح جیتا ہے، جبکہ اس کے آس پاس کے سب لوگ عدل کی یادگار بن گئے۔ اب اس واقعہ میں کچھ اعتراضات ہیں، ہم ان پر غور کریں گے۔ جیسا کہ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ یہ ایک مقامی طوفان تھا۔ ان الفاظ پر غور فرمائیے۔ سب اونچے پہاڑ جو دنیا میں ہیں چھپ گئے۔ کیا ضرورت تھی کہ خدا نوح کو حکم دیتا کہ وہ ریل کے 800 ڈبوں کے برابر لمبی کشتی بنائے تاکہ وہ ایک مقامی طوفان سے محفوظ ہو سکے؟ وہ بڑی آسانی سے 8 لوگوں کو اور جانوں کو کسی اور علاقے میں لے جاتا۔ میں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ دنیا کے مختلف حصوں سے ایک عالمگیر طوفان کی روایات موصول ہوئی ہیں، اور ارارات پہاڑ جو تقریباً 17,000 فٹ بلند ہے اور طوفان اس سے 15 ہاتھ بلند تھا۔ اتنا زبردست سیلاب کس طرح کسی خاص علاقے تک محدود رکھا جا سکتا تھا؟ پیدائش کی کتاب میں دیکھیں تو خدا نے وعدہ کیا کہ تمام جانداروں کی ہلاکت کے لیے پانی کا طوفان پھر نہ ہوگا۔ مقامی طور پر پانی کے کئی طوفان آئے ہیں، لیکن اس کے بعد عالمگیر طوفان کبھی نہیں آیا۔ پطرس پانی سے دنیا کی تباہی کو مستقبل میں آگ سے دنیا کی تباہی کی علامت کے طور پر استعمال کرتا ہے، جو دوسرا پطرس اس کے 3 باب
6 آیت میں درج ہے۔ کشتی مسیح کی تصویر ہے۔ Thanks for this video. Keep supporting, keep sharing. God bless you and welcome to Bible Tafsir for Learn Bible. Thanks a lot for your support. Please subscribe this channel, hit the like button and press the bell icon. Thank you guys.